वेलकम बैक टू गुड हेल्दी मॉर्निंग। अच्छा जी, अब हम बात करेंगे, आपको पता है किस चीज़ से बात करने वाले हैं। आज है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, तो हम आपको मिलवाएंगे एक मदर से और साथ ही साथ एक गायनोकोलॉजिस्ट से, और हम बात करेंगे कि वर्ल्ड पॉपुलेशन जो बढ़ रही है उसका मेन रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा बच्चे जो हैं वो पैदा हो रहे हैं, और बर्थ स्पेसिंग जो है वो नॉर्मल नहीं है, जितनी होनी चाहिए वो नॉर्मल नहीं है। इससे माँ की सेहत को भी खतरा होता है और डेफिनेटली बच्चे की सेहत को भी खतरा होता है। फिर जब इतने ज़्यादा बच्चे बढ़ जाते हैं तो फिर प्रॉपर रिसोर्सेज उनके लिए, प्रॉपर एजुकेशन, प्रॉपर खाना पीना, कपड़े, वो सब चीज़ें जो हैं वो फिर एक बड़ा इशू बनता है, और फिर वो बनता ही रहता है, फिर वो सॉर्ट आउट नहीं होता, फिर वो बड़े होते हैं, उनके लिए एम्प्लॉयमेंट्स नहीं होती डेफिनेटली, जब और कभी कभी एजुकेशन लेवल्स भी नहीं होते। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन की तरफ जा रही हैं। इसको कंट्रोल करना हमें अभी से करना पड़ेगा, आगे जाते जाएंगे तो लेट होता जाएगा। इस पर बात करने के लिए हमारे पास एक मदर मौजूद है, इशरत यास्मीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक हूँ। आप कैसी हैं? मैं तो ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, उनके साथ हमारी एक गायनोकोलॉजिस्ट मौजूद है, हमारे साथ कल भी मौजूद थी, बड़ी प्यारी सी गायनोकोलॉजिस्ट है, डॉक्टर राबिया बशीर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अब मैं हर एक को बताऊंगी। अच्छा जी, आप बिल्कुल ठीक हैं। हाँ जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह मियां ठीक ही रखे। अच्छा जी, हाँ जी, पहले पोल का सवाल। अच्छा जी, पहले पोल का सवाल हम करते हैं और फिर उसके बाद हम लोग जनरल बातें करते हैं। तो मैम पहले आप बताइए कि हुकूमत की तरफ से अगर 2 बच्चों से ज़्यादा पे पाबंदी आयद हो जाए तो क्या ये सही है या ये गलत है? ये बिल्कुल सही है और ऐसा होना चाहिए। 2 बच्चे भी ज़्यादा हैं मेरी नज़र में। मैं ये समझती हूँ कि जनरली जैसे आजकल के हालात हैं हमारे माशरे में, और वैसे तो मेरा ये ख्याल है कि आई थॉट एक ही बच्चा बहुत है। एक ही बच्चा? आपके कितने बच्चे हैं? मेरे तो 4 बच्चे हैं। तो आपके 4 बच्चे कैसे? अब वो हो गए, लेकिन ये तो हालात बाद में एक्सपीरियंस, लाइफ एक्सपीरियंस होता है इंसान का, उसके बाद ही पता चलता है कि नहीं, शायद अब भी गलत हो गया, 4 बच्चे बहुत थे। 4 बच्चे बहुत हो गए? बहुत हैं। अच्छा, ऐसा क्या एक्सपीरियंस हुआ आपकी लाइफ में कि आपको लगा कि 4 हो गए, एक ही होना चाहिए था? क्या ऐसे एक्सपीरियंसेस आपने देखे, क्या ऐसी चीज़ आपने फेस की? सबसे बड़ी बात तो ये है कि वालदा की सेहत मुतासर होती है, क्योंकि ये सिर्फ माई को पता होता है कि वो किस सिचुएशन से गुज़रती है, और उसके बाद ही एक बेबी इस दुनिया में आता है, और ये सिर्फ वही जानती है कि कैसे होता है। लेकिन जब उसके बाद उसे उसकी परवरिश करना, उसका बहुत कुछ आता है जो उसमें, और अगर आप कम गैप से दूसरा बच्चा हो जाता है तो 2 बच्चों को अटेंड करना और फिर घर की दूसरी जिम्मेदारियां पूरी करना, और अगर वो वर्किंग लेडी है तो उसके लिए तो और भी मुश्किल होती है कि बाहर भी काम करना है, घर में काम करना है, हस्बैंड को भी, क्योंकि हमारे जनरली जैसे कि हमारा माशरा है, यहाँ पर ख़वातीन का जो मकाम है कि वो घर में भी करती हैं, बाहर भी करती हैं। हाँ, हमारे जो मर्द हैं वो बिल्कुल नहीं पसंद करते कि कुछ भी नहीं करना चाहते घर में। वो कहते हैं नहीं जी, ये तो आपका काम है, अगर आप बाहर काम कर रहे हैं तो ये भी आपकी मर्ज़ी है कि आप कर रहे हैं, और इसलिए करना है आपने काम। तो घर का भी पूरी उन्हें सब कुछ चाहिए होता है, हर चीज़ चाहिए होती है। लेकिन मसाइल कुछ इस किस्म के आ जाते हैं। अगर फ़र्ज़ किया फर्स्ट बेबी बेटी हो तो जो ससुराल और दूसरे लोग जो होते हैं वो ये सोचते हैं एक बेटा तो होना चाहिए, बेटा लाजमी है, उसी से तो नाम चलेगा। इस तरह फिर वो बेटे की उसमें सेकंड बेबी भी हो जाता है। तो कभी हाँ, ये सही कह रही, बेटों के चक्कर में भी बच्चे बढ़ते हैं। बच्चे बढ़ते चले जाते हैं कि बेटा नहीं है तो नहीं। अब फिर अगर बेटा हो गया तो फिर ससुराल और की तरफ से डिमांड होती है कि जोड़ी तो होनी चाहिए, जोड़ी बना दो। और अल्लाह तो कुछ ऐसे ही हालात होते हैं। और फिर शौहर जो होते हैं वो तो उस मुश्किल से नहीं गुजरते, वो तो नहीं जानते कि किस तरह से ये सब कुछ फेस किया जाता है, तो उनको तो इस चीज़ की परवाह नहीं होती। वो कहते हैं अच्छा है, कोई बात नहीं, औलाद हो गई तो क्या हुआ। तो वो भी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल आती है, लेकिन अगर फाइनेंशियली, हाँ बिल्कुल, स्टार्ट में तो पता नहीं चलता ना, बच्चे वो जैसे जैसे बड़े होते हैं फिर उनकी तालीम और दूसरी सब
ضروریات سامنے آتی ہیں وہ تو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بچے اگر زیادہ ہیں تو کتنی پرابلم ہوتی ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر طیبہ آپ ہمارے پول کے سوال کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میں آپ کے پول کے سوال کے جواب میں کہوں گی کہ بہت اچھا ہوگا، بیکاز آئی تھنک اس وقت جس حالات سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، پورا پاکستان، پوری ورلڈ انفیکٹ، اینڈ پاکستان میں فیملی پلاننگ فیل ہونے کا صرف ریزن ہی یہ ہوا ہے کہ جن کو کرنی چاہیے تھی انہوں نے کی نہیں، اور جن کو نہیں کرنی چاہیے تھی وہ ان نیسیسری کیے جا رہے ہیں. تو یہ کیا دیکھو جیسے اگر ایک میرڈ کپل ہے اور وہ بالکل سٹارٹنگ سے ہی پلان شروع کر دیتا ہے تو دیٹ از آلسو رانگ. یا کیونکہ بہت ساری خواتین ہوتی ہیں جو اینڈومیٹروسس میں چلی جاتی ہیں یا 30+ شادیاں کر رہی ہیں، تو دے شوڈ ناٹ گو فار فیملی پلاننگ امیڈیٹلی. مطلب فرسٹ دے ہیو ٹو کمپلیٹ 1 اور 2 بیبیز اور اس کے بعد وہ لوگ کریں. مطلب ہمارا مقصد صرف فیملی پلاننگ کا مطلب چائلڈ اسپیسنگ ہے، بچے کم یا زیادہ نہیں ہیں. آپ کو اپنے سرکمسٹانسز دیکھتے ہوئے، مدر کی صحت دیکھتے ہوئے اتنے بچے کرنے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ 3 بچے اب پوری دنیا میں بڑی فیملی کنسیڈر ہوتے ہیں، کیونکہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایک ماں کی صحت 3 بچوں کے لیے ہوتی ہے اور ایک باپ کی فائنینشیل کیپیسٹی جو ہوتی ہے نا وہ 3 بچوں کے لیے ہوتی ہے. جو شروع کے 3 بچے ہوتے ہیں وہ میکسیمم پیار بھی لے لیتے ہیں ماں باپ کا، منی بھی لے لیتے، ٹائم بھی لے لیتے، اور جو بیچارے بعد کے بچے ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ مجھے ایسے لگتا ہے زیادتی ہو رہی ہوتی ہے. پھر وہی بات ہے کہ بڑے بہن بھائی ان کے بیچارے ایک طرح سے سیکنڈری پیرنٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک بچی خود 8 سال کی ہوتی ہے اور اس کو چھوٹا بھائی یا چھوٹی بہن سنبھالنی ہوتی ہے. تو دیٹ از رانگ، کیونکہ وہ 8 سال کی بچی بھی بڑی نہیں ہوگی، وہ بھی بچی ہے. تو آئی تھنک اگر گورنمنٹ یہ چیز کرے، جیسے انہوں نے کہا کہ اصل میں ہمارے ہاں یہ بہت ہے، بیٹی ہو گئی تو اس کے چکر میں لائن لگا دیں گے. حالانکہ اگر آپ قدرتی طور پہ اسپیسنگ کر لیں نا 3 سے 4 سال کا، تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ جو ایک آپ کا آئی ڈونٹ نو اس کے پیچھے کتنا وہ ہے، لیکن آئی ہیو سین کہ اگر 3-4 سال کا گیپ کر لیا جائے تو سیکس بھی چینج ہو جاتی ہے. یعنی اگر فرسٹ آپ کی بیبی گرل تھی تو سیکنڈ ٹائم اگر آپ نے 3 ایئرس کا گیپ کر لیا، آئی ہیو ہرڈ اٹ، اب یہ میتھ ہے یا اس میں کہ میل کے جو ہے، کیونکہ دیکھو فیمیل تو ویسے ہی بیچاری وہ ہے نا ایکس ہے، یعنی فیمیل کے تو ایک ہی وہ ہوتے ہیں، جینز ہوتے ہیں، کروموزومز اس کے تو ایک ہی ہوتے ہیں. سیکس ڈٹرمینیشن میل کا مطلب وہ کرتا ہے، جین کرتا ہے، کروموزوم کرتا ہے کہ یا لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی. تو آئی ہیو ہرڈ اٹ کہ آفٹر ایوری 3 ایئرس میل کی یہ چیز چینج ہو جاتی ہے. تو اف یو ہیو فرسٹ بیبی بوائے تو آپ اگر 3-4 سال کا گیپ کر لیتے ہیں تو دوسری آپ کی آٹومیٹکلی بیبی گرل، لیکن یہ 100% نہیں اپلائی. میں نے ایسے بھی لوگ دیکھیں کہ جن کا ایک بیٹا اور انہوں نے 3 سال کا گیپ کیا تو سیکنڈ بھی بیٹا ہی ہوا. یعنی یہ چیزیں کچھ چیزیں ایسی جو اللہ کے ہاتھ میں ہیں، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے، ایسا آبزرو کیا. مطلب آپ کے خود کے کتنے بچے ڈاکٹر صاحب؟ میرا ایک ہی ہے. اور آپ نے کتنے پلان کیے ہیں اپنی لائف میں؟ آئی تھنک وہی بات جیسے میں نے کہا کہ آپ بینگ پیرنٹ ہونا، مدر ہونا، یہ خود ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے. یعنی مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں مدر ہوں، کیونکہ جس زمانے میں میں مدر بنی تھی اس زمانے میں میں اپنا MBBS کمپلیٹ کر رہی تھی اینڈ آئی ہیو ٹو ڈو مائی ہاؤس جاب. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ مجھے لوگوں نے کہا کہ ابھی تو تم خود پڑھ رہی ہو، یوں مت. آئی نو میں نے بہت سفر کیا اس کی وجہ سے، لیکن میرا بچہ اتنا اچھا تھا کہ نہ اس نے مجھے پیٹ میں تنگ کیا، نہ دنیا میں آ کے تنگ کیا، سچی بات میں کہوں. اینڈ میں بہت بلیسڈ ہوں اس معاملے میں کہ آئی ہیو سچ اے لکی چائلڈ ان مائی لائف. اینڈ وہ جو آپ مدرہڈ انجوائے کرتے ہیں نا، لیکن ٹھیک ہے اگر میرے پاس اب کیونکہ میں ایک ہی بچہ کبھی نانی رکھ رہی ہے، کبھی خالہ رکھ رہی ہے، کبھی کوئی رکھ رہا ہے، تو مجھے لائن نہیں لگانی چاہیے. اینڈ آئی تھنک یہ میں نے، مائی مدر واز آلسو اے ڈاکٹر، ان کے اپنے 6 بچے تھے، تو انہوں نے ہمیں جب ہماری شادیاں کی تھی تو یہ ایڈوائس کی تھی سب بہنوں کو کہ پلیز بیٹا اپنے گھروں میں جا کے اس چیز کو ضرور وہ کیجیے گا کہ بیکاز وی ور 4 سسٹرس، ہم پہلے 4 بیٹیاں تھیں. اینڈ وہی جو ہماری مینٹیلٹی ہے کہ مائی ابا واز انجینئر، بٹ ان کی مینٹیلٹی یہ تھی کہ آئی ہیو اے بیٹا، آئی ہیو اے سن، آئی ہیو اے سن. تو اس چکر میں لائن سے 4 ڈاٹرز ہوئیں اینڈ پھر بیٹے ہوئے. اینڈ جو انہوں نے بات کی کہ پہلے ایک بیٹا ہوا، دین میرے ابا نے کہا جوڑی ہونی چاہیے، جوڑی ہونی چاہیے. آفٹر 6 مائی مدر سیڈ کہ بھائی بس کر جاؤ، اب آپ دوسری لے آئے اگر آپ کو چاہیے. اس کے لیے ایگری ہو جائیں گے، مرد کا کیا ہے، اللہ بالکل ایگری ہو جائے گا. اچھا اس کریٹیکل پوائنٹ پہ ہم تھوڑی سی بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک ہے، آپ لوگ کہیں نہیں جائے گا. ویل بی رائٹ بیک.